بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کے اس پرفتن دور میں جہاں ہر طرف فتنہ ہی فتنہ نظر آتا ہے، چاہے وہ گھر کی بات ہو یا معاشرے کی بات ہو یا بوڑھے بزرگ کی بات ہو، خواتین کی بات ہو یا بچوں کی بات ہو، تمام لوگ جو ہے اس گناہ میں، اس فتنے میں مبتلا ہو گئے ہیں، جس سے پورا معاشرہ کا نظام جو ہے وہ جو ہے برباد ہو چکا ہے۔ اور ایک نیک انسان کے لیے، اللہ والوں کے لیے ایسے ماحول میں سانس لینا بھی گوارا نہیں ہے جو لوگ گناہوں کو گناہ سمجھتے ہیں۔ لیکن اس کی جو وجہ ہے کہ جو لوگ گناہ کو گناہ سمجھتے ہیں، انہوں نے اپنے ایمان کے درجے کو بہت ڈکریز کر لیا ہے، اور وہ اس گناہ کو دیکھنے کے بعد وہ روکنے سے پیچھے ہٹ گئے ہیں اور صرف اپنے آپ تک وہ محدود ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ جو برائی ہے، یہ جو گناہ ہے، پورے معاشرہ میں پھیل چکی ہے۔ اور معاشرہ میں ہر طرف فتنے پھیل جانے کی وجہ سے اس معاشرہ کا جو نظام ہے بالکل ہے غیر اسلامک ہو گیا ہے۔ تو اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، کہ تم میں کا کوئی اگر منکر دیکھے، برائی دیکھے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ سے روکے، اور اگر اس کی طاقت نہ ہو تو وہ اپنے زبان سے لوگوں کو سمجھائے کہ بھائی یہ برا کام ہے، اسے چھوڑ دو، اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو دل میں اس چیز کو برا جانے۔ لیکن اللہ کے وسلم نے کہا جو آخری لیول ہے، جو آخری بات ہے کہ دل میں برا جانے، وہ ایمان کا سب سے کمتر لیول ہے۔ تو ایمان کا سب سے کمتر لیول آج ہمارے دلوں میں بیٹھ گیا ہے، اور ہم باہر نہیں نکل کے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، صرف اپنے آپ کو سمجھا دیے، اپنے دل کو سمجھا دیے کہ یہ برا ہے، اسے چھوڑ دو۔ لیکن اس سے مسئلہ کا حل نہیں ہے، چونکہ معاشرہ جب تک خوشگوار نہیں ہوگا، ہمارے دل میں، ہمارے گھروں میں چین و سکون نہیں ہوگی۔ اور اس کی ہم اللہ تعالیٰ رب العزت قیامت کے دن ہم سے پوچھے گا کہ ہم نے تمہیں عقل دی، شعور دی، سمجھ دی، تمہیں دین کا فہم دیا، لیکن تم نے دین کو اپنے تک محدود کر لیا، اور پھر معاشرے میں لوگوں کو سمجھایا بجھایا نہیں۔ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارا جو ایمان ڈکریز ہو گیا ہے، اب اس ایمان کو انکریز کریں، ایمان کے لیول کو ہم انکریز کریں، کم سے کم ہم لوئسٹ لیول سے مڈل لیول میں آ جائیں، اور لوگوں کو سمجھانے بجھانے کا کام کریں۔ اس لیے کہ یہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا کام ہے، جو یہ نبیوں والا کام ہے۔ اگر ہم سوسائٹی میں، معاشرے میں اس کام کو نہیں کریں گے، تو ڈیفینیٹلی ہمارا معاشرہ میں جینے کے لائق، ہم جو ہے معاشرے میں اپنی لائف کو پاس کرنے کے قابل نہیں ہوں گے، چونکہ سارا معاشرہ کا جو نظام ہے وہ بگڑ چکا ہے، ہر طرف جو ہے گناہ ہی گناہ نظر آتا ہے۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے، جو لوگ سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں، جو دین کا فہم رکھنے والے، انہیں چاہیے کہ ایسے کچھ سسٹمز کو بنائیں، ایسے کچھ اسٹیپس کو فالو کریں، جس سے ہمارے معاشرے میں، ہمارے آس پاس میں جو ہے جو لوگ گناہ کر رہے ہیں، انہیں ہم سمجھا بجھا کر اس سے ہم اس کو دور کریں، اور اللہ کی طرف بلائیں، مسجد کی طرف بلائیں۔ اور اس کو کرنے سے کیا ہوگا کہ ان کی زندگی میں بھی انقلاب آئے گا، اور ہمارے زندگی میں بھی، اور پھر ہمارے معاشرہ میں جو ہے، ہم اس معاشرے میں چین و سکون کی سانس لے سکیں گے۔ تو جب تک ہم اس اپنے ایمان کو انکریز نہیں کریں گے، معاشرہ میں کام نہیں کریں گے، ہم میدان میں نہیں آئیں گے، تو پھر ہمارا معاشرہ جو ہے، ہمارا سوسائٹی بلڈ اپ نہیں ہوگا۔ اس لیے ہماری ذمہ داری کہ اپنے معاشرہ کو بلڈ اپ کرے، اسلامک وے میں ہم بچوں میں کام کریں، خواتین میں کام کریں، بزرگوں میں کام کریں، تاکہ پورا معاشرہ جو ہے وہ چینج ہو جائے، اور اسلامک طریقے پہ چینج ہو جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو توفیق دے، اپنے معاشرے میں، اپنی سوسائٹی میں، اپنے گھر میں ہم کام کریں، اور لوگوں کو سمجھائے بجھائیں، اور دین کی طرف بلائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہم لوگوں کی دعاؤں کو اور محنت کو قبول کریں۔ آمین یا رب العالمین۔